امجد علی، راشد علی، راشد علی کیرا، عمرانی جی مایا نہیں، راشد اور پھر ادے کو دیکھا، راشد علی لائیو تو لایا نن، راشد علی کیرا دا عمرانی، عمرانی عمرانی ادا توہاں امجد علی چنو، اے ادو پریو جو امجد علی چنو، امجد علی چنو توہاں جو نالو سائیں دلدار علی تھے، دلدار علی خلیل احمد عمرانی، ہاں بسم اللہ، ہاں ہری کر تا ہی کچہری جکی آہے اج ہی محفل ہلی رہی ہے، آپ لوگ جو یوٹیوب چینل یہ میرا دیکھ رہے ہیں جس ملک میں دیکھ رہے ہیں تو ان کی بہت بڑی مہربانی ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہماری کچہری ہے جس کو کچہری کہتے ہیں سندھی میں، مجلس کہتے ہیں عربی میں، تو ہماری یہ آج 12 محبوب مصطفیٰ پاک کی 12 تاریخ جو ہم مناتے ہیں وہ ہم محفل چل رہی ہے یہاں پہ، آپ جو دیکھ رہے ہیں آپ کی بڑی بڑی مہربانی، ابھی ہم سندھی میں شعر سناتے ہیں اور شعر سنیں گے آپ، آپ کو بڑا مزہ آئے گا، جے کہ سندھی ڈسن تھا اسان جو چینل انہن جی انہن جا بھی لکھ تھورا تو شعر ہے تا اچ ڈیاں میٹھیوں رخسارن تے میٹھی چبوا سندھی میں چمی کے چبوا، اچ ڈیاں میٹھیوں رخسارن تے رخسار گٹے کے چبوا، گٹن کے چبوا سندھی میں گٹو چبوا پرائی بولی میں رخسار چبوا بی بولی میں، اچ ڈیاں میٹھیوں رخسارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے کر اورے ہتڑن پیارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، اج تو جے اچن جو چرچو ہو کھنی ہتڑن میں گل ورکھالے گڈ عاشق تھیا گس چارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، واہ اے شاہکار اگے تو قدرت جو وری واہ ٹھائی تو اج سونا یو برت بھی کپڑن کارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، کہیں تو کھے چنڈ سا بھیٹ ڈنی کہیں تو کھے چنڈ جو عکس چیو تھی تیار بٹھا تکرارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، احسان لکھیں تو دلبر جان تو کھوسو کمر چھا لاندو ہو اچھی قرب کئے بے کارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، اچھ ڈیاں مٹھیوں رخسارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، کر اورے ہتھڑن پیارن تے کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، تمام یہ شعر استاد قمر کھوسے جو تاں کے ماں بدھایا ہے، ایں ماں تاں کے اساں جی سندھ میں شاعر تھیو استاد حمل فقیر لگاری، حمل فقیر گھنو کرے سرائی کی سندھی میں شاعری کی ہے، سرائکی سندھی میں شاعری کے حمل فقیر چیو تا جہ مجازی محبوب کے جہسا مجازی سچو پیار ہوجے انسان جو پاک پیار ہوجے ان محبوب کے چار شیوں ڈنگیوں ہوجن تپ انہی محبوب جا کم بھی ڈنگا تھیندا ہے، واہ یہ تو بدھائیں جو سی، ہاں ہن وہ چار شیوں شاعر عاشق گھنی دو تو اچے سلام ان جی کاریگری کے جی استاد قمر دین قمر کھوسے جو شعر ما تاں کے بدھایو یا کاریگری کچھ ہن پاسے کچھ ہن پاسے، شعر بھی پورو تھیندو اچے موضوع بھی پورو تھیندو اچے گال بھی پوری تھیندی اچے شعر بھی ٹھاندو اچے، استاد حمل فقیر لگاری اج کو تقریبا 70-80-100 سال اگیا، ہاں سائیں 100 سال کھن اگیا، ہانے اوہ تو چوے زلف ڈنگا ابرو، فارسی میں بھیرون کے چبو ابرو، زلف ڈنگا جن محبوب جو چار شیوں ڈنگیوں، چار شیوں گھنے تو کیڑیوں،
زلف ڈنگا ابرو ڈنگا گفتار ڈنگی رفتار ڈنگی جہ جائے ہوندا یہ چار ڈنگا لاچار ہوندی ہر کار ڈنگی چار شیوں ڈنگیوں گنے تو کیڑیوں کیڑیوں کی اچے تہ جائے جمعیت شہر سجو پر شور شرر کی اچے تہ جائے جمعیت من سکون آرام کی اچے تہ جائے جمعیت شہر سجو پر شور شرر جت یار ڈنگو اغیار ڈنگو دہدار ڈنگو بازار ڈنگی جہ جائے ہوندا یہ چار ڈنگا لاچار ہوندی ہر کار ڈنگی زلف ڈنگا ابرو ڈنگا گفتار ڈنگی رفتار ڈنگی جہ جائے ہوندا یہ چار ڈنگا لاچار ہوندی ہر کار ڈنگی چے تو کی اچے کمراس تہیں جا سمجھ سکھن کر ہوش حمل واہ کی اچے کمراس تہیں جا سمجھ سکھن کر ہوش حمل جت کوٹوار ڈنگو کمدار ڈنگو مختار ڈنگو سرکار ڈنگی جہ جائے ہوندا یہ چار ڈنگا لاچار ہوندی ہر کار ڈنگی زلف ڈنگا ابرو ڈنگا گفتار ڈنگی رفتار ڈنگی جہ جائے ہوندا یہ چار ڈنگا لاچار ہوندی ہر کار ڈنگی واہ سائیں واہ واہ سائیں